अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल एंड दिस इज आमना खटाना। आज की सबसे बड़ी खबर, पेशावर हाई कोर्ट से पीटीआई को रिलीफ मिल गया, बल्ला वापस मिल गया है। और जिस तरह से हमने देखा कि पूरी कौम उस पर शाद नज़र आ रही है, खुश नज़र आ रही है। डेफिनेटली मुल्क की जो सबसे मकबूल पार्टी है, सबसे मकबूल लीडर है इमरान खान साहब, उनका इलेक्शंस में होना उतना ही ज़रूरी है जितना किसी और दूसरे लीडर का। जो कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला छिन जाएगा, वो इलेक्शंस में नहीं आ पाएंगे, वो तमाम जितनी भी लेवल प्लेइंग फील्ड ना देने की बातें हो रही थी। कहा यह जा रहा था कि 9 मई वालों को लेवल प्लेइंग फील्ड, किस मुंह से वो हमसे लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं, नहीं दी जाएगी। तो वो तमाम जितनी उम्मीदें थी वो दम तोड़ गई हैं आज की खबर के साथ। जैसे ही पेशावर हाई कोर्ट ने आज रिलीफ दिया, तो एक तो सबसे बड़ी खबर ये आई जिसपे हम देख रहे हैं कि एक पाकिस्तानी कौम की जो एक उम्मीद थी, जो इस बात पे भी थी कि हाँ, ये इलेक्शंस जो हैं 2024, कहीं इसमें इमरान खान साहब इलेक्शन से बाहर ना हो, वो एक जो डर और खौफ था, वो काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हुई हैं। लेकिन अभी यहाँ पर मामला रुका नहीं है। मामला इसलिए नहीं रुका क्योंकि डेफिनेटली जब ताकतवर हलकों ने ये सोच लिया हुआ है कि हमने इमरान खान को ये इलेक्शंस नहीं लड़ने देना, तो इसका मतलब है कि उन्होंने बहुत से प्लान्स और भी तैयार कर रखे हैं। इसी की एक कड़ी है कि अब डेफिनेटली वो खामोश होकर नहीं बैठेंगे। सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने जा रहा है। अब मजे की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के जो काजी फाइज ईसा साहब हैं, जो कि एक फरीक बने हुए हैं, जो कि मियां नवाज शरीफ को जिताने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। अपने हाथ से वो चाहते हैं कि वो बस ताज पहना दे उनके सर पे वजारत उज़्मा का। और इस सारी सिचुएशन में वो क्या कर रहे हैं कि पीटीआई के जितने भी केसेस हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि वही वो हैंडल करें, ताकि उसमें इंसाफ के मुताबिक फैसला ना हो सके। इसीलिए उन्होंने 3 रुकनी बेंच बनाया था। ये बल्ले के निशान के हवाले से जो फैसला था वो करने जा रहे थे। आज उसकी समाअत होनी थी, लेकिन पीटीआई ने वापस ले ली थी अपनी दरख्वास्त, ये कहकर के पेशावर हाई कोर्ट में उनकी दरख्वास्त मुकर्रर हो चुकी हुई है और वहां से अब आज फैसला आना बाकी है। समाअत में देखना क्या है। तो आगे से ये हुआ कि रिलीफ मिल गया, लेकिन अब इलेक्शन कमीशन इज प्लानिंग टू मूव अनदर एप्लीकेशन टू सुप्रीम कोर्ट। उनकी कोशिश ये है कि पेशावर हाई कोर्ट से जो हमें शर्मिंदगी हजीमत हुई है, सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ मिल जाएगा। डेफिनेटली अगेन वही बात आ जाती है कि काजी फायजीसा पे जितना ट्रस्ट लीगी हलकों को है, उसकी एक हमने मुंह बोलता सबूत भी देखा कि एक लीगी हलकों में लीगी कायदीन ने एक इजलास सजाया जिसमें काजी फायज ईसा की हिफाजत के लिए दुआएं की जा रही हैं और उनकी दराजे उम्र के लिए दुआएं की जा रही हैं, दराजी उम्र के लिए। विच मीन्स के उनको पता है कि काजी ही हैं जो हमारे तमाम काम करने वाले हैं। जिस वक्त अभी मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ मुल्क में वापस नहीं आए थे, उस वक्त ही ये बातें शुरू हो गई थी। उनको प्रॉब्लम थी जस्टिस उमर अता बंदयाल से, तो वो ये दुआएं कर रहे थे कि जब काजी आएगा, और वो प्रोग्राम्स में बातें भी कई बार कर रहे थे कि जब काजी आएंगे तो सब मामला ठीक हो जाएंगे। तो उस पर बड़ी मीम्स बनी थी कि जैसे दुनिया हजरत ईसा का इंतजार कर रही है, यहाँ पर काजी फायज ईसा का इंतजार किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की जानिब से, ताकि जो मुल्क की सबसे मकबूल पार्टी है और मकबूल तरीन लीडर है, उनको जो है वो 2024 के इलेक्शन से बाहर रखा जाए। अच्छा, एक तो ये खबर। अब देखना ये है कि इलेक्शन कमीशन ये दरख्वास्त कब मूव करता है, और डेफिनेटली वो तहरीरी फैसले का डिटेल में जो रिटन फैसला आना है वर्डिक्ट पेशावर हाई कोर्ट का, उसको वो लेके जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में, और वहां जाके देखना है कि सुप्रीम कोर्ट फिर क्या करती है। डेफिनेटली काजी फायजीसा की अगर अदालत हुई तो फिर वहां से तो कोई रिलीफ नजर नहीं आता। इसके अलावा जनाब, जो चीज़ मैंने आपसे शेयर करनी थी वो आज के व्लॉग में, वो ये कि अलीमा खान साहिबा जब मुलाकात करके, जो हमशीरा हैं, बहन हैं इमरान खान साहब की, वो मुलाकात करके बाहर आई और उन्होंने आगे आज बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है। उन्होंने ये बात की कि जो कमर जावेद बाजवा हैं, जो कि सारे रजीम चेंज ऑपरेशन के सबसे बड़े हैंडलर हैं, जो सब चीज़ें देख रहे थे, उन्होंने इमरान खान साहब को जुलाई 2022 में, जिस वक्त वो हुकूमत से निकल चुके थे, जब वो एहतजाज किया जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, एक ऑफ़र पेश की। और ऑफ़र ये थी कि अगर आप ये अपने एहतजाज जलसे जुलूस का सिलसिला ख़त्म कर देते हैं, तो हम आपको नेक्स्ट इलेक्शंस में, यानी ये जो अभी अपकमिंग इलेक्शंस फरवरी में, 8 फरवरी को, हम उसमें आपको 2/3 मेजोरिटी दे देंगे, उससे आपको जीतने देंगे। अब एक फौजी बैठा हुआ, एक उस वक्त के आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह लें, वो बैठे हुए मुल्क के सबसे मकबूल तरीन लीडर को, सियासी लीडर को, सियासत में मुदाखलत भरपूर तरीके से करते हुए ऑफर ही कर रहे हैं कि हम आपको 2/3 मेजोरिटी से जीतने देंगे। वो ये डिसाइड कर रहे हैं। और उन्होंने फिर दूसरी बात क्या की कि अगर
آپ ہماری بات نہیں مانتے تو ہم آپ کو بمشکل 30 سیٹوں تک محدود کر دیں گے. صرف 30 سیٹیں آپ جیت سکیں گے پورے ملک میں قومی اسمبلی کی. تو جناب اس آفر کو عمران خان صاحب نے جمہوریت کو بچاتے ہوئے اور شٹ اپ کال دی باجوہ صاحب کو, ٹھکرا دیا بری طرح. اور جو بڑی باتیں کی جا رہی تھیں ابھی تک کی جاتی ہیں, بہت سے ہمارے فریٹرنیٹی میں, صحافی فریٹرنیٹی میں ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. خیر ان کو تو اب صحافی کہتے ہوئے بھی ہمیں تھوڑا سا خود خیال کرنا چاہیے کہ کیا وہ واقعی صحافی کہنے کے لائق ہیں, جو اپنے ہاتھ میں قلم ہوتے ہوئے اس کی پہچان نہ کر سکیں کہ اس نے صرف سچ لکھنا ہے, جو زبان سے سچ بولنا نہ سیکھیں. میرے خیال میں وہ صحافی کہلوانے کے حقدار نہیں ہیں. تو ان کی جانب سے بار بار کہا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب کو کوئی کسی قسم کی آفرز نہیں کی جا رہی, اسٹیبلشمنٹ ان سے بات نہیں کرنا چاہ رہی, باجوہ صاحب ان سے بات نہیں کرنا چاہ رہے. لیکن ایسا نہیں تھا, بہت آفرز کی جا رہی تھیں. آج پھر خان صاحب نے اس کی ایک بار یہ بہت امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے, اور اگر یہ غلط اسٹیٹمنٹ ہے تو باجوہ صاحب اپنے جاوید چودھری صاحب کو بلا کر اس کی وہ تردید کروا سکتے ہیں, کیونکہ وہ پاسٹ میں بھی ان کو بلا کے کافی سٹوریز بتاتے رہے ہیں جو اپنے کالمز بھی چھاپتے رہے ہیں. تو جناب یہ ایک بہت امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ تھی کہ قمر جاوید باجوہ نے ایک بار پھر ان کو بلا کر یہ آفر کی تھی, یعنی مداخلت پہ مداخلت, مداخلت پہ مداخلت. اور اس کا عملی ثبوت اب تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں جس طرح سے الیکشنز رکوانے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں. فضل الرحمان کو خود نہیں پتا, وہ ایک انٹرویو میں بیٹھے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا ہمیں کس سے خطرہ ہے. یعنی ایک طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز رک جانے چاہیے, الیکشنز نہیں ہونے چاہیے. مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی کو ہمارے جو نمائندگان ہیں الیکشن کیمپین نہیں کی جا سکتی کیونکہ وہاں پہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کو تھریٹ کس سے ہے. سو جو ایک ماحول تیار کیا جا رہا ہے وہ صاف ایک مداخلت ہمیں دکھائی دے رہی ہے ابھی تک. تو پھر بعد میں آ کے آپ یہ مت کہا کریں خدارا کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے یا کسی قسم کی کوئی مداخلت اب نہیں رہی. ہر قسم کی مداخلت ہم ملک جب سے بنا ہے تب سے لے کر اب تک ہر قسم کی مداخلت کی جا رہی ہے, بلکہ اب اس کا جو رجحان تھا وہ دن بدن زیادہ زور پکڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اس کی مثالیں آپ گھروں میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے نامعلوم افراد گھر توڑ کر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں, لوگوں کے بزنس سویلینز کے تباہ کر دیے گئے ہیں, اور اس کے علاوہ جیلیں بھری جا رہی ہیں, پتہ نہیں ہوتا کہ کہاں پر ہیں. اور جب عدالتیں کہتی ہیں کہ پروڈیوس کرو تو پتہ نہیں ہوتا کہ اب کس پولیس کے پاس ہیں. خود یہ لوگ بخلا جاتے ہیں اور اس کے بعد پھر پروڈیوس کیا جاتا ہے بڑے عرصے کے بعد. اور پھر اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ عدالتیں قاضی فائز عیسیٰ جیسی عدالت بلا کر پوچھے کہ آپ کہاں رہے ہیں, صحافیوں کو آپ کو کس نے ٹارچر کیا. آپ اتنے عرصے, عمران ریاض خان صاحب ابھی تک بول رہے ہیں کہ مجھے ایک دفعہ تو پوچھیں بلا کر. مجھے پتہ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو مجھے بار بار کہہ رہے ہیں کہ خود آ کر بات کریں, پرچہ کٹوانے والی بات وہ مجھے کریں گے, وہ ایک ٹریپ ہے. ڈیفینیٹلی وہ ایک ٹریپ ہے, اور پوری جو اس وقت قوم ہے وہ سب چیزیں دیکھ رہی ہے اپنی آنکھوں سے. انالیسس آپ کے سامنے آپ خود کر سکتے ہیں ساری سچویشن کا کہ کیا چل رہا ہے ملک میں. سو کب تک آپ خاموش رہ سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ مثبت رپورٹنگ آپ کرتے رہیں, آپ تک پہنچاتے رہیں, لیکن ملک میں جو منفی خبریں ہیں وہ اتنی تیزی سے پھیل رہی ہیں کہ ہمیں وہ سچ اور حق آ کر بتانا پڑتا ہے کہ کیا ملک میں چل رہا ہے اس وقت. اور جو حق اور سچ کی بات کرتا ہے پھر اس کے اوپر غداروں کی ایک ٹیگ لگ جاتی ہے. جیسے کہ ہمارے بہت ہی پریسٹیجیس قسم کے صحافی, نوبل انسان ایک عرش شریف صاحب, انتہائی شریف دیانتدار صحافی تھے, اور ان کے اوپر جو غداری کی ایف آئی آر بھی کروا دی گئی تھی, کیا کیا پرچے ان کے اوپر نہیں کروائے گئے. تو اس کی وجہ سے ہی ان کو ملک بدر ہونا پڑا اور اپنی جان گنوانی پڑی. ابھی بھی بہت سے صحافی ہمارے, جن میں موحد پیرزادہ صاحب ہیں, وہ ملک سے باہر ہیں, ان کے اوپر جو جس طرح کے الزامات. صابر شاکر ایک نامور صحافی ہیں, جس طرح سے وہ بولتے ہیں, حق گوئی کرتے ہیں, ہم ان کے معترف ہیں, سیلیوٹ کرتے ہیں ان کو, اور ہم انہی سے دیکھ کر سیکھ رہے ہیں. ان کو دیکھ کے ہم کرج ہمیں ملتا ہے, اور ہمیں کہتے ہیں نا کہ حوصلہ مزید ملتا ہے کہ نہیں, سچ اور حق کے ساتھ اگر آپ کھڑے رہیں تو آپ کی دنیا میں عزت جو ہے وہ بڑھتی ہے. پیسہ آنے جانے چیز ہے, اور وہ حلال ہی اچھا لگتا ہے, حرام کمائی ہمارے دین نے ہمیں سکھایا نہیں ہے. تو جناب یہ آج کا جو ویڈیو تھا وہ اس حوالے سے تھا کہ ملک میں جو اس وقت قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, آئین شکنی بار بار کی جا رہی ہے, اور آئین شکن جو مر چکے ہوئے ہیں ان کو قاضی فائز عیسیٰ, اب ان کی جو اپیل تھی رحم کی, مشرف صاحب جو مر چکے ہوئے ہیں ان کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ سزائے موت کی اپیل میں خارج کرتا ہوں, لیکن وہ تو مر گئے ہوئے ہیں. اب ان کے بارے میں کرنے جو موجودہ ہیں آپ ان کو پکڑے نا, آپ بلائیں, پوچھیں کون معلوم افراد جو ہیں وہ آتے ہیں, گرفتار کرتے ہیں, صحافیوں کو مارتے دھاڑتے ہیں, کون ہے وہ,
وہ جو عرشہ شریف پوچھ رہے تھے وہ کون ہے، وہ اس کو بلا کر پوچھا جائے کہ انہوں نے کیا کیا ملک کے ساتھ، اور ملک اس نہج تک پہنچ گیا ہے. سو آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.